अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असद रहीम खान। प्रोग्राम के पहले से मैं बात करेंगे उस हंगामे की जो कल कौमी असम्बली में वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी के बयानात से शुरू हुआ। आज उसकी गूंज ऐवाने बाला में भी सुनाई दी। नून लीग के सेनेटर्स ने फवाद चौधरी साहब और तहरीक इंसाफ को आड़े हाथों लिया और सेनेटर मुशाहिदुल्लाह साहब ने काफ़ी सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की। रेडियो पाकिस्तान के मामले से शुरू होने वाले बयानात ने एक अलग रुख इख्तियार किया और मामला गैर पार्लिमानी अल्फाजों तक जा पहुंचा, जिन्हें बाद में कार्रवाई से हज़फ भी करना पड़ा। फवाद चौधरी साहब के इन बयानात पर अपोजिशन और ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी ने बड़ा सख्त रद्द अमल दिया, क्योंकि बेशतर इल्ज़ामात का रुख पीपल्स पार्टी की तरफ था, जिसमें PIA के चेयरमैन PBA के चेयरमैन की तैनाती से लेकर गैर कानूनी भर्तियों को खुर्शीद शाह से जोड़ा गया। दूसरी जानब बिलावल भुट्टो साहब ने भी हुकूमत पर सख्त तनकीद की और उसे सेलेक्टेड हुकूमत करार दिया। प्रोग्राम के इस हिस्से में बात करेंगे कि क्या मुस्तकबिल में पीपल्स पार्टी पर मुख्तलिफ मुकदमात की सूरत में कड़ा वक्त आने वाला है, जिसकी वजह से पार्टी का रवैया इतना जाराना हो गया है। और इन बयानात के बाद तहरीक इंसाफ पर यह इल्ज़ाम भी लगाया जा रहा है कि हुकूमत अभी भी कंटेनर की सियासत से बाहर नहीं निकली। इस पर भी बात करेंगे और अगले कुछ हिस्सों में बात करें सानिया मॉडल टाउन केस जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला आया है और पार्लियामान में जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की सरबराही पे एक टग ऑफ वॉर चल रहा है। हमारे साथ किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सीनियर कॉलम नगार रऊफ हसन साहब। रऊफ साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। सर, आपकी इजाज़त के साथ अगर पहले हम सुन लें वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब का क्या कहना था एंड देन सेनेटर मुशाहिदुल्लाह का रिबटल। अनफॉर्चुनेटली लोगों ने सियासतदानों की कोई इज्जत नहीं छोड़ी। PIA का बेड़ा गर्क कर दिया, स्टील मिल का बेड़ा गर्क कर दिया, रेडियो का बेड़ा गर्क कर दिया, TV का बेड़ा गर्क कर दिया। ये तो सर एक मुख्तसर सा बस जोज था उनकी बात का। मुशाहिदुल्लाह साहब की भी आप बात सुन लेते हैं। इन्हें साबित करना पड़ेगा वजीर मौसूफ को कि मैंने अपने भाई को या अपने कजन को आला ओहदों पे लगाया, वरना इस झूठ पे उन्हें यहां पे आके माफी मांगनी पड़ेगी। और अगर माफी नहीं मांगेंगे ये हाउस नहीं चलेगा। सर, एक छोटी बात इससे पहले कि हम पढ़ें सब्सटेंस में, ये जो बात की जाती है अक्सर हमारे सियासी मुबाहिसा का एक हिस्सा बन जाता है कि जी ये आदमी एक ज़माने में टैक्सी ड्राइवर था, या ये आदमी एक ज़माने में PIA के जो कन्वेयर बेल्ट्स हैं उस पर सामान लोड किया करता था। इसको सर, या आपको याद होगा पीपल्स पार्टी के दौर में बार बार कहा जाता था कि जी ये तो नहीं हुआ करते थे, इनके वालिद साहब नहीं हुआ करते थे। ये जो क्लास शेमिंग है सर, ये थोड़ा सा आपको नामुनासिब नहीं लगता? और शायद इसको एक और तरह से एक मुस्बत बात नहीं लगनी चाहिए हमारी जमहूरियत के लिए कि जी थोड़ी बहुत एक अपवर्ड सोशल मोबिलिटी है कि आदमी आगे बढ़ सकता है, इन्हीं कामों से आगे बढ़ के फिर पार्लियामान में शायद एक ऑथेंटिक किस्म की नुमाइंदगी कर सकता है उन्हीं तबकों की। हम इसको बतौर एक ये डेरोगेटरी अल्फाज क्यों इस्तेमाल करते हैं? ये आपकी बात 100% ठीक है जी। आई थिंक ये हाईली कंडेमनेबल है। ये एटीट्यूड है, ये जो रवैया है, ये शायद वो कॉलोनियल लेगेसी है जिसको आज तक हम फॉलो कर रहे हैं। मेरा ख्याल है बिल्कुल आई 100% एग्री कि ये एक सोशल मोबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। और अगर आप इसमें एक अगर है सर, वो अगर ये है कि अगर आप जायज़ कमाई के साथ आगे मूव करते हैं, अगर आप मेरिट की बेसिस के ऊपर नौकरी मिलती है आपको और बढ़ते हैं, आप एक इंस्टीट्यूशन के हेड भी बन जाते हैं, तो ये इंतहाई काबिल एहतराम चीज़ होनी चाहिए। और उन लोगों को आपको अपलॉड करना चाहिए कि ये आपके गरीब तबकों में भी ऐसे लोग पैदा हो रहे हैं जो जिनके पास मेरिट है, जिनके पास रेलेवेंस है, जो अब मेहनत के बल के ऊपर जाते हैं। ये बिल्कुल आपने एक ऐसी चीज़ को पॉइंट आउट किया है जो कि हमारे तबकाती इख्तलाफात जो हैं उनको बार बार मुख्तलिफ औकात में उजागर करती रही है। मेरा ख्याल है कि शायद वो वक्त आ गया है कि आप हुकूमत को भी एक किस्म की एक मूवमेंट लॉन्च करें जिसमें कि एक होमोजेनिटी का एक एलिमेंट जो है वो माशरे में क्रिएट हो। बहुत ज़रूरी है। बहुत मज़र साहब, ये जो अपोजिशन की तरफ से आपने ये इतनी बरहमी देखी, क्या ये इनका दुरुस्त मौक़िफ़ है कि ये कंटेनर की सियासत है, अपोजिशन की सियासत है, या ये किसी और चीज़ का इंडिकेटर है कि शायद मुकदमे खुलने को जा रहे हैं? किस तरह देखते हैं आप सर? अच्छा, असल में मसला ये है कि जो ज़बान है हमारी वो मजमूई तौर पे ख़राब होती जा रही है। हम सियासतदानों में देखें, हम जनरली बात करते हैं तो बहुत लाउड होते हैं,
ہم اگر اپنا رویہ دیکھیں تو ہمارے اندر بہت زیادہ غصہ نظر آتا ہے ہمیں اکثر اوقات. یہ ساری چیزیں ہماری زندگی کا حصہ بنتی جا رہی ہیں. اب اگر آپ وزیر اطلاعات ہیں تو اس میں دو چیزیں بہت ضروری ہوتی ہیں جی. ایک تو یہ کہ آپ کی اطلاعات درست ہو کم سے کم, اور جب فواد چودھری صاحب بہت اچھا بولتے ہیں, بہت ووکل نظر آتے ہیں, وہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں, لیکن جب وہ بات کرتے ہیں تو انہیں اس چیز کا ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ وہ کس طرح بات کر رہے ہیں, کس سے بات کر رہے ہیں, اور پھر ان کی معلومات درست ہیں یا نہیں ہیں. یہاں مجھے لگتا ہے کہ چودھری کا جو سب سے بڑا پرابلم مجھے نظر آتا ہے وہ یہی نظر آتا ہے کہ وہ چونکہ وزیر اطلاعات ہیں, انہیں ہر صورت میں گورنمنٹ کو ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے, لیکن ان دا پروسیس وہ ٹپیکل, خاص طور پہ پنجاب کی پالیٹکس میں یہ بہت زیادہ چیز نظر آتی ہے کہ وہ بہت زیادہ اس میں غصہ نظر آتا ہے, اور وہ اس طرح کے الزامات لگانے شروع کر دیتے ہیں کہ جو حقائق سے بھی مختلف ہیں اور بالکل بس کے برخلاف ہیں. یعنی جیسے انہوں نے مرتضی سولنگی پر الزام لگایا وداؤٹ ریئلائزنگ اور وداؤٹ نوئنگ. یہ مرتضی سولنگی ایک اسٹیبلش جرنلسٹ ہیں, اور اگر انہوں نے پہلے تو اول تو یہی غلط ہے کہ وہ نیو یارک میں ٹیکسی چلاتے تھے, ان کو فواد چودھری صاحب کو یہی نہیں پتا. اور فرض کریں اگر کوئی, اور آپ سب کو پتا ہے کہ امریکہ یا لندن میں لوگ جا کے پارٹ ٹائم جاب کرتے ہیں, اور اس میں اگر وہ کرتے بھی تھے تو اس سے ان کی اس قابلیت پہ کہاں کوشچن اٹھتا ہے کہ وہ ریڈیو نہیں چلا سکتے. جو آدمی وائس آف امریکہ میں کئی سالوں سے کام کر رہا ہے وہ اگر ریڈیو نہیں چلا سکتا تو پھر اور کون چلا سکتا ہے. اگر اس کی میرٹ پہ وہ کوشچن کرتے کہ جی یہ کوالیفائی نہیں کرتے تھے, یا ان کے پاس ڈگری نہیں تھی, یا یہ اس کرائٹیریا پہ پورے نہیں ہوتے تھے, تو بات سمجھ میں آتی ہے. پھر دوسری بات, وہ خود مختلف حکومتوں کا حصہ رہے ہیں. جب وہ چور ڈاکو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون والوں کو کہتے ہیں تو وہ یہ ریئلائز نہیں کرتے کہ وہ پیپلز پارٹی کا حصہ رہے ہیں, وہ ایڈوائزر تھے. وہ یہ ریئلائز نہیں کرتے ہیں کہ جب وہ یہ ساری باتیں کر رہے ہیں, اور فرض کریں ان کی ان باتوں میں کچھ حقیقت بھی ہے, اور ہوگی یقیناً حقیقت, اس کو نہیں پتا کہ پاکستان اسٹیل کہاں پہنچ گئی ہے, کس کو نہیں پتا کہ یہ پی آئی اے کا کیا حال ہے, لیکن یہ آج سے تو نہیں ہے. تو انہیں یہ ساری چیزیں پتہ ہیں, وہ اس کا حصہ رہے ہیں. اچھا مظہر صاحب, ایک سوال سر, اور پھر میں رؤف صاحب کی بھی رائے شامل کرنا چاہوں گا. آپ نے جس طرح کہا یہ ایک مجموعی قسم کا ایک رجحان ہے, یہ تمام سیاسی جماعتوں سے منسلک ہے, تو کیا سر یہ ایک ٹرینڈ کا پروڈکٹ نہیں ہے جو ہم نے 90 کی دہائی میں دیکھا تھا, جس میں مسلم لیگ نواز کا بھی ایک بہت اہم کردار تھا, اور بلکہ پچھلی حکومت میں بھی ان کے کافی سینئر لیڈران تھے جن کی زبان کافی زیادہ نامناسب تھی. فواد چودھری صاحب کا بھی جس طرح آپ نے کہا پاکستان پیپلز پارٹی سے پہلے تعلق رہ چکا ہے, کیا تمام سیاسی جماعتوں کو اسی صفحے پہ آ کے اپنا ٹون بہتر نہیں کرنا چاہیے؟ دیکھیے بدقسمتی سے سب یہ کہتے ہیں کہ کرنا چاہیے اور کوئی نہیں کرتا. ٹھیک ہے, اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اب اس وقت ڈیبیٹ ہو رہی ہے بجٹ پہ, منی بجٹ پہ, اور تقریریں کچھ اور ہو رہی ہیں. دوسری بات یہ کہ دیکھیں بڑی بنیادی بات ہے, وہ کہتے ہیں چور اور ڈاکو کو چور اور ڈاکو نہیں کہیں تو کیا کہیں, بالکل کہیں, چور کو چور کہیں, ڈاکو کو ڈاکو کہیں. پہلے اسے ثابت تو کریں چور, پہلے اسے ثابت تو کریں ڈاکو. کیا آپ کسی ملزم کو مجرم کہہ سکتے ہیں؟ کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کسی کو بھی کہ ان کو الٹا لٹکا دینا چاہیے؟ یہ کون سی زبان استعمال کر رہے ہیں وہ, اور پھر یہ کیا میسج دے رہے ہیں دوسروں کے لیے؟ اور حکومت تو ہمیشہ ایک ریسیونگ اینڈ پر ہوتی ہے, اور حکومت تو چیزوں کو آپ چلائیں. آپ کو کس نے روکا ہے کہ کیسز نہ چلائیں؟ آپ کو کس نے نہیں روکا؟ آپ کو کس نے روکا ہے کہ جتنی کرپشن کی آپ باتیں کر رہے ہیں, اور خود ان کی منسٹری میں بے انتہا کرپشن رہی ہے ماضی میں, تو کس نے ان کو روکا ہے؟ حکومت لائے, کرپشن کے کیسز بنائے, اسٹرانگ کرپشن کے کیسز بنائے, اور سزا دلوائے. سزا کے بعد سب اس کو سزا یافتہ کہیں گے؟ کون نہیں کہے گا اس کو سزا یافتہ؟ لیکن اس سے پہلے کسی کو چور کہنا, کسی کو ڈاکو کہنا, یہ جانتے ہوئے بھی کہ کل بقول فواد چودھری کل آپ کو ان چوروں اور ڈاکوؤں کے ساتھ مذاکرات کرنے پڑیں گے لیجسلیشن کے لیے.
تو آپ کس منہ سے چور اور ڈاکوؤں کے ساتھ مذاکرات کریں گے؟ بالکل پھر آپ کی اپنی جماعت میں جو مسلم لیگ نون کے لوگ شامل ہوئے ہیں، کیا وہ چور ڈاکو نہیں تھے؟ کیا جو پیپلز پارٹی کے لوگ شامل ہوئے ہیں کیا وہ چور ڈاکو؟ تو یہ کون سی لینگویج ہے؟ آپ سیدھا سیدھا سب پہ مقدمہ بنائیں، پی آئی اے کا بنائیں، پاکستان اسٹیل کا بنائیں، لیکن خدا کے لیے کسی کو مجرم ثابت تو کروائیں۔ مظہر عباس صاحب بہت بہت شکریہ شو میں شامل ہونے کا، اپنا قیمتی دینے کا۔ رؤف صاحب، وقفے پہ جانے سے پہلے سر، جو مظہر صاحب نے فرمایا کہ جی آپ خود انویسٹیگیشن کریں اور جو اپنا لہجہ ہے اس میں تھوڑی سی امپروومنٹ لائیں، واٹ ڈو یو سے سر دین وی موو آن؟ نہیں، لہجے میں تو امپروومنٹ لانے کی سب کو اکراس دا بورڈ ضرورت ہے، ہر ایک کی۔ اب دیکھیے، آپ ابھی ریسنٹ پاسٹ میں اب دیکھیے دانیال عزیز کی زبان آپ کو یاد ہوگی، آپ کو عابد شیر علی کی زبان یاد ہوگی، آپ کو دانیال چودھری کی زبان یاد ہوگی، آپ کو رانا ثناء اللہ کی زبان یاد ہوگی، آپ کو خواجہ آصف صاحب کی زبان یاد ہوگی۔ میں صرف ان کی طرف پوائنٹ آؤٹ، اس کے علاوہ اب ادھر جو آپ کل جو سیال صاحب نے کھڑے ہو کے سندھ اسمبلی میں کیا کہا ہے، جس کے اوپر ایک طوفان کھڑا ہو گیا، وہاں بھی پی ٹی آئی میں بھی فواد چودھری ہیں، شاید اور بھی 2-4 لوگ ہو جو اس قسم کی گفتگو کرتے ہو۔ تو اکراس دا بورڈ آپ کو ایک جو ڈکے نظر آ رہا ہے آپ کے معاشرے میں، ایک انحطاط جو نظر آ رہا ہے، آئی تھنک اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا۔ اور اس جو میں نے پہلے عرض کیا ہے کہ شاید حکومت کو، چونکہ رسپانسبلٹی حکومت کی ہوتی ہے، حکومت ریسیونگ اینڈ کے اوپر ہوتی ہے، حکومت یہ کام نہیں کر سکتی اور حکومت کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ اپوزیشن بے شک کرتی رہے، اگر اپوزیشن کے کچھ لوگ کھڑے ہو کے بدزبانی بھی کرتے جو ان کو نہیں کرنی چاہیے، میں اس کو جسٹیفائی نہیں کرتا، لیکن حکومت جب بدزبانی کرے گی تو حکومت پھر ٹارگٹ بنے گی اور وہ کام نہیں کر سکے گی جس کام کے جو کہ ان کی رسپانسبلٹیز ہیں۔ مظہر صاحب کی بات سے میں اس حد تک ضرور ایگری کرتا ہوں کہ اگر انہوں نے جو، جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ جی ادارے جو ہیں وہ تباہ ہوئے ہوئے ہیں، تو اداروں کو ٹھیک اگر کرنا ہے تو وہ گالی گلوچ سے نہیں ہو سکیں گے، اس کے لیے آپ کو بڑے فنڈامنٹل ریفارمز جو ہیں وہ کرنے پڑیں گے اور وہ پروپوزلز آپ کو پارلیمنٹ کی فلور کے اوپر لا کے ڈسکس کرنے ہوں گے، تو ان کو لے کے آئیے۔ اگر کسی کے خلاف آپ نے مقدمہ بنانا ہے، کسی نے کرپشن کی ہے تو ضرور کیجئے، وہ آپ کو کوئی نہیں روکے گا، یہ آپ کا رائٹ بھی ہے اور آپ کی رسپانسبلٹی بھی ہے حکومت کی، تو وہ نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ اس کو اس انداز میں بیان کریں گے جیسے کہ فواد چودھری صاحب نے بیان کیا ہے، تو جو پرپس ہے وہ کام کرنے کا وہ فوت ہو جائے گا، وہ آپ کر نہیں سکیں گے، کیونکہ جو اس کا ریئیکشن ہوگا اس میں وہ سب چیز جو ہے وہ کھو کے رہ جائے گی، اور پھر جب وہ کام کرنے کی آپ کوشش کریں گے دوبارہ تو پھر لوگ آپ کو یہ تانا دیں گے کہ یہ تو آپ کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے۔ حکومت کو بڑے تحمل سے، بہت سوچ سمجھ کے، فیکٹس اینڈ فگرز کو سامنے رکھ کے جو اس نے کام کرنے ہے، جو اس کے ایجنڈا کے مطابق ہے، جو ریاست کی ضرورت ہے، جو حکومت کی ضرورت ہے، وہ اب کریں۔ اچھا رؤف صاحب، اگر ہم حزب اختلاف پہ بھی آئیں، بلاول بھٹو زرداری صاحب کا کہنا تھا کہ جی ہم نے ضیاء صاحب کا بھی جیل دیکھا، مشرف صاحب کا بھی جیل دیکھا، اور اب ہم عمران خان صاحب کے دور میں بھی جیل دیکھنے کو تیار ہیں، اس پہ سر آپ سے رائے لینا چاہیں گے وقفے کے بعد۔ وقفے تک رہیے گا ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک ٹو دو رائے۔ بات کریں گے اس حصے میں آصف علی زرداری صاحب کے بڑھتے ہوئے قانونی مشکلات کی۔ رؤف صاحب، بریک سے پہلے کہا تھا ہم نے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا یہ ایک بیان تھا کہ جی ضیاء دور کے جیل دیکھے ہم نے، مشرف دور کے جیل دیکھے ہم نے، عمران خان صاحب کے دور کے جیل بھی ہم دیکھنے کو جا رہے ہیں۔ سر، جب آپ کے سامنے کوئی اومنی گروپ رکھے، زرداری گروپ رکھے، عزیر بلوچ صاحب رکھیں، جو ایک سلسلہ چلتا آ رہا ہے سر، لیکن دوسری جانب آپ کہیں کہ ہم ابھی بھی جمہوریت کے لیے قربانی دینے کو تیار ہیں، تو سر آپ کو نہیں لگتا ہماری جمہوریت زیادہ سے زیادہ مضبوط ہوتی جا رہی ہے؟ میں جیسا کہ آپ کو کچھ دیر پہلے کہا تھا کہ پی ٹی آئی کو چاہیے کہ وہ ٹرانزٹ کر جائے فرام اپوزیشن ٹو دا گورنمنٹ، میرا خیال ہے بالکل ویسے ہی پیپلز پارٹی کو چاہیے کہ وہ ٹرانزٹ کر جائے یہ جو قبروں کی اور جیلوں کی سیاست ہے، اینڈ آئی ہوپ اینڈ پرے کہ ہم واپس وہاں نہ جائیں۔ ٹھیک ہے، وہ ہمارے لیے کوئی وہ پراؤڈ مومنٹ نہیں تھا جب کوڑے پڑتے تھے اور پبلک ہینگنگز ہوتی تھیں اور لوگوں کو غلط جیلوں میں ڈالا جاتا تھا۔ وی انڈرسٹینڈ بے نظیر کے ساتھ جاتے ہوئے ہیں، وی انڈرسٹینڈ بھٹو صاحب کے ساتھ جاتے ہوئے، اس بارے میں کوئی سیکنڈ اوپینین ہے نہیں ہے، لیکن میرا خیال ہم اس سے بہت آگے آ چکے ہوئے ہیں، ہم بہت آگے آ چکے ہیں، اور وہ جو وقت کا جو جس طرح بڑھ رہا ہے اس کو بڑھائیں، اس کو ایکسلریٹ کریں فردر۔ اب پاکستان میں جس قسم کی آزادیاں مل چکی ہوئی ہیں مختلف فیزز میں یا مختلف انسٹیٹیوشنز کو، وہ ریورس نہیں ہو سکتی ہیں،
अगर कोई मिलिट्री डिक्टेटर भी आके रिवर्स करने की करे, अब तो कोई चांस ही नहीं है कि कोई मिलिट्री डिक्टेटर आए, अगर वो आके रिवर्स करने की कोशिश भी करेगा तो रिवर्स नहीं हो सकती, क्योंकि माशरे बदल चुके हैं, जो सर्कमस्टांसेस है वो बदल चुके हैं, जो मीडिया का किरदार है वो बदल चुका है। सोशल मीडिया एक बहुत इंपॉर्टेंट और बड़े पावरफुल फैक्टर के तौर के ऊपर इमर्ज किया हुआ है। तो अब कंट्रोल नहीं हो सकता। अब जिस तरीके से माशरे कंट्रोल होते थे आज से 40, 50, 60 साल पहले, अब आप माशरे को वो कंट्रोल नहीं कर सकते। बिलावल साहब की ज़ुबान से ये चीज़ें सुन के इंसान को अफसोस होता है, तकलीफ होती है। ठीक है, कोई जेलें शेलें नहीं है। मेरा ख्याल है कि उनको चाहिए कि जो अपनी परफॉर्मेंस है वहाँ सिंध में उसको इम्प्रूव करें। डेविल्स एडवोकेट राउफ साहब, यही परफॉर्मेंस सर सबके सामने है, ये करप्शन, यही नाकामी, यही कोताहियाँ, कितनी ज़्यादा पुलिस वहाँ पोलिटिसाइज्ड है, और जो 2008 से 2013 में कराची में तो खून की नदियां सर बह रही थी, जो इन तमाम सियासी जमातों के आर्म्ड विंग्स थे, वो उन स्टेटिस्टिक्स में अगर हम ना ही पढ़ें, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बयानिया है कि आप हमें जेल में तो डाल देते हैं, हम 8 साल जेल में रहते हैं, कन्विक्शन नहीं होती, हमारी इस्तगासा नहीं हो पाती, जस्टिस क़य्यूम साहब को वो फ़ोन कॉलें जारी होती हैं, सेनेटर सैफुर रहमान साहब कर रहे होते हैं, तो कन्विक्शंस के बगैर हमें आज तक किसी ने कसूरवार नहीं ठहराया, हम फिर से जेल में जाने को तैयार हैं। ये जो नैरेटिव है सर, इसमें थोड़ा सा आपको वजन नजर आता है, और क्या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को उसी 90s के बयानिए में वापस जाना चाहिए? सपोज टू बी अ लीडर फॉर द यूथ, आप नहीं बात करें। आप आखिरी सवाल का जवाब पहले, नहीं, बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। ठीक है, उसको पार्टी के लीडर हैं, उनको पार्टी को लीड करना चाहिए। दूसरी बात यह है कि जी जो आपने कहा कि प्रोसिक्यूशन नहीं होती है, लोग जेलों में रहे हैं और उसके बावजूद वो कन्विक्ट नहीं होते, कन्विक्शन नहीं होती है, वो हमारे इदारों की जो परफॉर्मेंस है और लैक ऑफ परफॉर्मेंस उसको रिफ्लेक्ट करता है, जिसकी बात हमने पहले की, आपके पहले हिस्से में बात की है, और वो आज भी आपको नज़र आ रही है। नवाज शरीफ साहब के खिलाफ जो मुकदमा है, उसके जो आपको कैविएट्स हैं वो नज़र आ गए हैं, सारे सामने नज़र आ गए हैं। इतना कुछ हुआ, JIT बनी, ये हुआ वो हुआ, उसके बावजूद जो प्रोसिक्यूशन है वो नहीं हुई और वो कामयाब नहीं हुई। की भी है आपने, उसके बाद उन्होंने वो जो सेंटेंस है उसको सस्पेंड कर दिए। इसी तरह से अगर आप हिस्ट्री को देखें तो आपको ये नज़र आएगा कि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ जितने मुकदमे थे वो नवाज शरीफ साहब के अपने प्राइम मिनिस्टेरियल टेन्योर के दरमियान खत्म हुए। जरदारी साहब के खिलाफ जितने मुकदमे थे वो या NRO के थ्रू खत्म हुए, या वो उनके अपने जब वो सदर बने उस जमाने में वो खत्म हुए, और वो फ्लिम्सी ग्राउंड्स थे। और वो सर मुर्तजा भुट्टो केस में 2008 में एक्विट हुए थे, एक्विट हुए जब उनकी पार्टी इक़्तिदार में आ चुकी हुई थी। सर उसके अलावा देखिए कि जो ग्राउंड्स है जिनके ऊपर उनकी इक्विटल हुई है, कि जी वो जो असल जो है उसका जो पेपर है असल नहीं मिला, ये फोटोकॉपी दी गई है। अच्छा, असल कहाँ है? वो कहीं पूरे पाकिस्तान में नहीं मिल रहा, वो गायब हो गया। अगर दूसरी पॉलिटिकल पार्टी की आप बात करते हैं, PMLN की, तो सुप्रीम कोर्ट जो रिकॉर्ड मांगती है वहाँ आग लग जाती है। वो हम लास्ट टाइम आपने मुझसे सवाल किया था, मैंने कहा था मैं क्या करूँ, मैं उसी को वापस वहाँ जा रहा हूँ। तो ये हकायक भी अपनी जगह हैं, कन्विक्शन नहीं होती वो भी हकीकत है बिल्कुल, लेकिन उसकी वजूहात सबके सामने है। वो क्या करना है आपको, ये PTI की हुकूमत को इसके ऊपर कंसंट्रेट करना चाहिए, रादर देन कि अपना टाइम वो वहाँ ज़ाया कर रहे हैं इस किस्म की बातचीत करके। सर लेकिन अब हमने PTI का जो एंटी करप्शन का कई बार हमने इस शो पे डिस्कस किया, और एक तज्जियाकारों का एक सेगमेंट है जो बार बार कहता है कि जी करप्शन को इतनी तरजीह नहीं देनी चाहिए, लेकिन उस चीज़ को भी लीविंग दैट असाइड, PTI को क्या इस चीज़ पे इनिशिएटिव नहीं लेना चाहिए? आपके जो अपने खसूसी मुशीर हैं उन पे सर नैब का केस है, आपके जो अपने पंजाब के वजीर हैं उन पे नैब का केस है, तो जब आपने एक्सप्रेशन नैब ज़्यादा कॉइन किया है और आप कोशिश कर रहे हैं कि आप अपनी हुकूमत को शफाफियत की तरफ लेके जाएं, तो सर ये बहुत ज़्यादा तजाद नहीं नजर आता? बिल्कुल, बहुत ज़्यादा है। देखिए कि मैं तो हमेशा, मेरी स्टांस बड़ी क्लियर है। देखिए कि जिसके ऊपर किसी किस्म का कोई शक है वो आपकी एडमिनिस्ट्रेशन में नहीं आना चाहिए, वो आपकी हुकूमत में नहीं आना चाहिए। वो अलीम अहमद खान साहब हों पंजाब में, जैसा कि आपने जिक्र किया है, या यहाँ जुल्फी बुखारी साहब का मैं फील करता हूँ कि इंतहाई गैर मुनासिब रवैया कि जो आपने उनको स्पेशल असिस्टेंट के तौर के ऊपर इंडक्ट कर लिए। हाँ, ये हो सकता था कि आप इंतज़ार करते, अब मैं ये भी देखना चाहूँगा कि जहांगीर तरीन साहब के साथ क्या होता है, क्योंकि अब तो उन्होंने वो उनकी जो अपील थी वो भी खारिज कर दी है ना। सो रिव्यू जो अपील थी वो खारिज कर दिया उन्होंने। सो वो अपना जो पहला फैसला है वो स्टिक करता है। तो ये जो चीज़ें हैं, जब आप एक पोजीशन लेते हैं, आपने पूरी 5 साल पॉलिटिक्स की है आपने करप्शन को अपनी एक थीम बना के, तो आज अगर वही जो जिनके ऊपर सवालिया निशान है, जिन लोगों के ऊपर, अगर वो आपकी हुकूमत का हिस्सा बन जाएंगे तो लोग खड़े होकर फिर मुनासिब होंगे। वो कहेंगे जी कि ये क्या हो रहा है, जो जिसके ऊपर आप हमें गालियां देते हैं वो काम आप खुद कर रहे हैं। तो ये अननेसेसरी था, नहीं करना चाहिए। वक्फा लेंगे और अगले समय बात करेंगे लाहौर कोर्ट के फैसले की मॉडल टाउन सानिया के मुतालिक। रहिएगा हमारे साथ।
ویلکم بیک ٹو دورہ سلسلے میں ثانیہ ماڈل ٹاؤن کیس کی بات کریں گے. لاہور ہائی کورٹ نے حال ہی میں ایک فیصلہ جاری کیا ہے جس میں نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب اور دیگر اہم رہنماؤں کو استغاثہ میں شامل کرنے کی اپیل مسترد کر دی گئی ہے. اب دوسری جانب عمران خان صاحب اس معاملے کو کافی سنجیدہ لیتے نظر آ رہے ہیں اور ان پولیس حکام کو عہدوں سے ہٹانے کا حکم بھی دے دیا ہے جن کا تعلق اس واقعے سے بال واسطہ تھا یا بلا واسطہ بتایا جا رہا ہے. اس کا مقصد صرف غیر جانبدارانہ تحقیقات کہا جا رہا ہے. سوال یہ ہے کہ کیا اب تحریک انصاف کی حکومت آنے کے بعد اس معاملے کی تحقیقات کوئی نیا رخ اختیار کر سکتی ہیں اور مستقبل میں شہباز شریف صاحب اور ان کے دیگر ساتھیوں کے لیے کیا کوئی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں, اس پر بات کریں گے. رؤف صاحب پہلے اس فیصلے پہ آ جائیں. لوگ سر اس کو اپیل اور اس طرح کی چیزوں کے ساتھ کنفیوز کر رہے ہیں. اصل میں یہ ایک بنیادی کوسچن آف لا پہ رلائے کرتا ہے کہ شہباز شریف صاحب اور جو ان کے ساتھی تھے بالکل ایسے ہی ہے سر, کیا ان کو طلب کر سکتے ہیں انہی پروسیڈنگز میں کہ نہیں؟ بات صرف سمنز کی حد تک تھی. اینٹی ٹیرر کورٹ نے ان کو سمن ہی نہیں کیا. تو اگر آپ نے ان لوگوں کو سمن ہی نہیں کیا تو انویسٹیگیشن کی تو بات ختم ہو جاتی. انویسٹیگیشن بھی ان پولیس افسران تک محدود تھی. اب سر وہ جب اپیل میں لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا تو اس میں فل بینچ کیونکہ تھا تو جو 2 ججوں کی اکثریت نے اے ٹی سی کے فیصلے کو منظور کیا. لیکن اس میں سر ایک بہت دلچسپ ڈسینٹ ہے جسٹس قاسم خان صاحب کا. اینڈ ان فیئرنیس ٹو لاہور ہائی کورٹ بینچ جنہوں نے ڈیسائیڈ کیا, انہوں نے کہا کہ جی سب سے پہلے یہ کورٹ آف کمپیٹنٹ جورسڈکشن تھا. انہوں نے کہا کہ کیس از ناٹ میڈ آؤٹ. انہوں نے کہا کہ جو جے آئی ٹی رپورٹ ہے, جو باقر نجفی صاحب کی رپورٹ تھی سر, آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں, وہ ایز ایویڈنس ایڈمیسیبل ہی نہیں ہے. قاسم خان صاحب نے سر اپنے طویل اور میں سمجھتا ہوں بہت ہی کمپریہنسولی ریزنڈ ڈسینٹ میں اختلافی نوٹ میں یہ فرمایا کہ اگر جے آئی ٹی رپورٹ آپ کی ان ایڈمیسیبل بھی تھی تو وہی جو وٹنس تھے جو جے آئی ٹی رپورٹ میں آئے تو ان کو آپ فریش بلا سکتے تھے اور اپنی ہی تحقیقات جاری کر سکتے تھے. وہ پوری کی پوری رپورٹ کو آپ ایز از مسترد نہ کریں, آپ اس کے ایلیمنٹس کو اپنے پاس بلا کے ان پہ اس طرح کی انکوائری کر سکتے تھے. ساتھ میں سر انہوں نے کہا کہ جو مین ایک ایونٹ تھا اسی رپورٹ میں آپ کو پتا ہوگا کہ پنجاب حکومت کے جو سینئر نمائندے تھے انہوں نے میٹنگ کی تھی. شہباز شریف صاحب کے چیف سیکرٹری صاحب نے ان کے بہاف پہ کہا تھا کہ جی اسی طرح ہونا چاہیے, وہ بیریئرز بھی آپ کو ریموو کرنے چاہیے. اور اس کے بعد پھر ماڈل ٹاؤن ثانیہ سب کے سامنے تھا. ایک سر اگر میں مختصراً کہوں, ہمارے کچھ اخبارات ماڈل ٹاؤن ثانیہ کو ماڈل ٹاؤن انسیڈنٹ قرار دیتے ہیں. یہ ایک بہت عجیب و غریب قسم کا یوفمزم ہے. 14 لوگ اس میں جاں بحق ہوئے تھے. اس کو انسیڈنٹ ہرگز نہیں کہنا چاہیے. لیکن اس سے آگے بڑھتے ہوئے سر قاسم خان صاحب کا فیصلہ ہے کہ نو اٹیمپٹ واز میڈ. ٹرائل کورٹ نے کوئی اٹیمپٹ نہیں کیا کہ آپ اس میٹنگ کے منٹس کو پروب کریں. انہوں نے کوئی اس طرح اٹیمپٹ نہیں کیا کہ جو بیریئرز سڑک پہ پلیس کیے گئے تھے لاہور میں ان کو ہٹایا گیا تھا کہ نہیں ہٹایا گیا تھا. یہ ایک بہت بنیادی سوال اٹھا تھا اسی رپورٹ کے دوران, اور جو سارا اس میں سلسلہ دیا ہوا تھا آپ نے اس کو بھی نہیں ایگزامن کیا. اور ساتھ میں سر عدالت عظمیٰ کا ایک بہت اہم فیصلہ تھا سغرا بی بی کیس, وہ انہوں نے ابھی کچھ مہینے پہلے ہی ڈیسائیڈ کیا تھا, اور وہ تھا ایف آئی آر کی اہمیت پہ. آپ کو یاد ہوگا مسلم لیگ نہیں کہنا چاہیے, پنجاب حکومت کے نمائندوں کا یہ کہنا تھا کہ طاہر القادری صاحب اور مناج القرآن کی جو ایف آئی آر تھے وہ بہت زیادہ کانٹرڈکٹری تھے اور بہت زیادہ کمزور تھے. اب اس فیصلے نے سر اسی سپریم کورٹ کے فیصلے کا حوالہ دیا ہے کہ جی ایف آئی آر صرف ایک انفارمیشن رپورٹ ہوتی ہے, آپ اس میں صرف بیان کرتے ہیں کہ کیا کچھ ہوا تھا اکارڈنگ ٹو یو. اس کے بعد جو افسر ہوتا ہے جو تحقیق کر رہا ہوتا ہے, آئی او انویسٹیگیٹنگ آفیسر, اس پہ واجب ہوتا ہے کہ وہ جا کے میدان میں جائے, انویسٹیگیٹ کرے اور پھر جو سچ ہے اس کو کسی نہ کسی طرح سے نمایاں کرے. تو یہ سر سارا ڈسینٹ ہے اور ڈیسیژن ہے, اور مناج القرآن کے نمائندوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ اب عدالت عظمیٰ میں اپیل میں جائیں گے. بڑا آپ نے ڈیٹیل میں سارا کچھ بتا دیا ہے. فرینکلی اگر اس ججمنٹ کو اگر 3 الفاظ میں بیان کرنا چاہوں تو وہ ہوگا کہ ڈیریلیکشن آف جسٹس. ان شارٹ یہ ایک ڈیریلیکشن آف جسٹس ہے. دیکھیے جو مجرمین تھے جن کے اوپر شک کا اظہار کیا گیا تھا, اگر آپ ان کو بلاتے ہی نہیں ہیں, ان کو آپ اپنی انویسٹیگیشن میں شامل کرتے ہی نہیں ہیں, تو جو ججمنٹ آئے گی وہ ججمنٹ جو ہے وہ جسٹس پر مبنی نہیں ہو سکتی, وہ جسٹس کی کمازی نہیں کر سکتی. یہ قاسم صاحب کا جو کہنا ہے میرا خیال ہے کہ یہ
उन लाइंस के ऊपर है जो कि जस्टिस नजवी साहब की JIT जिसको आप कह रहे हैं, उसमें उन्होंने जो अपनी रिपोर्ट में जो मोर देन 150 पेजेस की रिपोर्ट थी, उसको मैंने डिटेल में पढ़ा था। उसमें उन्होंने बहुत सारे ऐसी चीज़ें बयान की थी जो कि एस्पेक्ट्स की थी जो कि कॉन्ट्रडिक्शंस थी जिसमें कहा कुछ किया था जो नहीं हुआ था, टू द एक्सटेंट कि जी चीफ मिनिस्टर जो उस वक्त के थे शहबाज शरीफ साहब की ज़ात के मुनासबत से भी उन्होंने कहा था, जो उन्होंने कहा था जी कि मैंने डिसंगेज करने का कहा था। उन्होंने कहा था जी कि कोई हमें जो हकायक हैं उसमें डिसंगेजमेंट की कोई हमें इंस्ट्रक्शंस जो है वो नहीं मिली किसी लेकर। दूसरी बात है कि इसको अगर आप इसमें की ममासलत अगर आप करना चाहते हैं तो मैं जाऊँगा भुट्टो साहब के जो साहिबजादे थे जब उनका कत्ल किया गया था में, तो उसमें भी जो आगे जो प्रोसीडिंग्स हुई थी उसमें भी जो लोग सस्पेक्ट थे जिनके खिलाफ जिनको बुलाना चाहना था उनको नहीं बुलाया गया था। और वो फैसला जो कि अभी हम ब्रेक में बात कर रहे थे, वो 2008 में उसका फैसला आया जिसमें कि कितने साल को 11-12 साल के बाद वो फैसला आया था। और जो सस्पेक्ट थे उनको उसमें भी शामिल तफ्तीश नहीं किया गया था, कंसिक्वेंटली वो छूट गए थे। तो मैं फील करता हूं कि इसमें जो रीट्रायल की जरूरत है और इसको ट्रायल कोर्ट में वापस जाना चाहिए। और मेरा ख्याल है ये जो अपील कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में वो इन्हीं हकायक को सामने रखकर उसकी बेसिस के ऊपर करेंगे। जस्टिस ना सिर्फ होना चाहिए बल्कि वो होता हुआ नजर भी आना चाहिए। और मैं फील करता हूं कि 14 लोग जहां जाएं और इतने दिन दिहाड़े उनको मारा गया, इतनी क्रूअली, इतनी सफाकत से उनको मारा गया है, तो उसके आप किसी को मुर्द इल्जाम ठहरा ही नहीं रहे हैं। आप कह रहे हैं कि ठीक है जी सब जो है वो इनोसेंट है, सबको छोड़ दीजिए। ये क्या इंसाफ है? बिल्कुल, ये किस किस्म का इंसाफ? तो ये सिर्फ सिलसिला अभी जारी है। उम्मीद यही है कि सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला है उसी के जरिए ये तमाम तहकीकात मंजिल तक पहुंच पाएँ। अगले हिस्से में बात करेंगे चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की तैनाती की और जो एक नई कंट्रोवर्सी उठ खड़ी हुई है। रहिएगा हमारे साथ। वेलकम बैक टू दो राय। आखिर में बात करेंगे चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की तैनाती की। रऊफ साहब पहले सुन लेते हैं, एक शख्स हैं हु इज आल्सो इन द रनिंग, वो क्या कहते हैं इस बारे में। हमने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी उसका चेयरमैनशिप चौधरी निसार जैसे ऑपोजिशन MNA को दिलवाया था, जिन्होंने इंसाफ ले आना था, जिन्होंने अकाउंटेबिलिटी करना था। अकाउंटेबिलिटी के सिलसिले से भाग रहे हैं और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप जो ऑपोजिशन का हक है वो भी छीना जा रहा है। सर आप इसको एक तरह से रवायत ही समझें कि हिज़्ब इख्तिलाफ के कोई नुमाइंदे होते हैं जो इस अकाउंट्स कमेटी की सरबराही करते हैं। ये एक बहुत ही एक इन्फ्लुएंशियल पावरफुल कमेटी है। तमाम अकाउंटिंग, गवर्नमेंट स्पेंडिंग, अपॉइंटमेंट्स, वो सब का सब उनके सामने रखा जाता है। अगर आपने एक प्रेसिडेंट किया वह सबके सामने है, खुर्शीद शाह साहब पहले उस पर फायज रहे हैं, चौधरी निसार साहब उस पर फायज रहे हैं, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी सिर्फ उस तरह हाथ नहीं खोलना चाहिए? हिज़्ब इख्तिलाफ को आप इंक्लूड करें, उनको स्टेक होल्डर बनाएं। ये जितनी कमेटीज हैं उसमें सबसे ज़्यादा पावरफुल कमेटी है ये, और सबसे ज़्यादा रेलिवेंट कमेटी है। ठीक है जी। मैं अच्छी रवायत है, बहुत अच्छी रवायत है, और अच्छी रवायत इस मुल्क में बहुत कम है और उनको आगे ले जाने की अशद ज़रूरत है। मैं टू दैट एक्सटेंट मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ। ठीक है, लेकिन अगर कोई ऐसा शख्स उस रवायत की मुनासबत से बन रहा है उसका PAC का, और आपको मैं ये भी बताना चाहूँगा पहले कि जो उसका जो चेयरपर्सन होता है पैक का, उसके बहुत पावर्स हैं, वो बहुत पावर्स हैं। जब खुर्शीद शाह साहब बनेंगे तो उनके 5 सालों में देखिए कमेटी ने क्या है, वर्चुअली कुछ नहीं किया। उसके बाद जो चौधरी निसार साहब ने किया, उन 5 सालों में भी वर्चुअली वो कुछ भी नहीं कर सकी। अब प्रॉब्लम यह है इनका, इस हुकूमत का, कि ये लोग करप्शन को ख़त्म करने के प्लेटफॉर्म के ऊपर इलेक्शन लड़के यहाँ तक पहुँचे और इन्होंने उसमें अपनी कारकर्दगी दिखानी है। अब उस रवायत को देखें तो उसके मुताबिक से शहबाज शरीफ साहब को उसका चेयरमैन होना चाहिए। अब शहबाज शरीफ साहब अगर चेयरमैन बन जाते हैं तो वो जो स्टिल बॉर्न होगा वो होगा, 5 साल और गुजर जाएंगे और कमेटी आगे नहीं बढ़ेगी। सो मुझे इनकी मजबूरी नज़र आ रही है। जहाँ एक तरफ मैं उस रवायत को सपोर्ट करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि एक रवायत अच्छी है अगर तो उसको कंटिन्यू किया जाए, वहाँ दूसरी तरफ मैं इस हुकूमत की मजबूरी को भी देख रहा हूँ कि अगर वो कुछ करना चाहते हैं तो ये एक फंक्शनल कमेटी होनी चाहिए। PAC जो है वो फंक्शनल होनी चाहिए। और मैं आपको यकीन के साथ ये कह सकता हूँ कि अंडर द चेयरपर्सनशिप ऑफ शहबाज शरीफ साहब वो कमेटी फंक्शनल इसलिए नहीं होगी कि उनके अपने खिलाफ जो हैं बहुत सारे मुकदमात हैं। ठीक है, अगर इसमें आप इस रवायत को आगे ले जाना चाहते हैं तो ऑपोजिशन के रैंक से किसी ऐसे शख्स को सामने लेके आइए जिसके ऊपर अपने कोई सवालिया निशान नहीं है।
اور ان کے پاس بہت سارے لوگ ہیں, پیپلز پارٹی کے پاس بھی لوگ ہیں, PMLN کے پاس بھی لوگ ہیں. لیکن رؤف صاحب اس میں جو حکومتی اراکین ہیں وہ اتنے ہی ہوتے ہیں, برابر ہوتے ہیں نا جی. وہ کیا ان کو پریشر نہیں کر سکتے؟ ایک ہائپوتھیٹیکل اگر شہباز شریف صاحب ادھر تقرر ہو جاتے ہیں, وہ اگر ان کو ساتھ ساتھ پریشر کر رہے ہیں اور یہ تمام جماعتیں ساتھ چلیں, اس طرح نہیں ہو سکتا؟ بلاکٹ ہو جاتا ہے نا جی, جیسا کہ خورشید صاحب کے زمانے میں بلاکٹ ہوا ہے, جیسے کہ نثار صاحب کے زمانے میں بلاکٹ ہوا ہے. وہ نہیں چل سکتی بیکاز حکومتی اور اپوزیشن جو ریپرزنٹیشن ہے, ریپرزنٹیٹیوز ہے وہاں, وہ برابر ہوتے ہیں, ان کی تعداد جو ہے وہ برابر ہوتی ہے. سو اگر وہ پش کریں گے تو وہ اس کو بلاک کر دیں گے, کیونکہ ان کے پاس نمبرز ہوتے ہیں, وہ بلاک کر دیں گے. لیکن سر متبادل تو یہی ہوا کہ حکومت کا کوئی نمائندہ پھر PAC کی سربراہی کرے, کیا وہ بہت زیادہ نامناسب نہیں ہوگا؟ دیکھیے وہ نامناسبت ہوگی, میں بالکل فیل کرتا ہوں, میں اس میں بالکل آپ کے ساتھ ڈس ایگری نہیں کر رہا, لیکن اپوزیشن کو چاہیے کہ کوئی ایسا بندہ آلٹرنیٹ. دیکھیے شہباز شریف صاحب کے اوپر اپنے مقدمات ہیں, شہباز شریف کے اوپر بہت سارے, جیسے کہ آپ پہلے ذکر کر رہے تھے اور میں نے کہا کہ جی زلفی بخاری کو بنانا زیادتی تھی, علیم خان صاحب کو انڈکٹ کرنا زیادتی تھی. وہ دیکھیں نا, وہ ایک اصولی بات ہے نا. اسی طریقے سے اگر ان کے اوپر کوئی سوالیہ نشانات ہیں تو ان کو چاہیے کہ اپنی جگہ کوئی ایک کلین آدمی جو ہے اس کو نامنیٹ کر دے. تو ہمارے جیسا بندہ بھی بیٹھ کے کہے گا جی کہ ہاں یہ روایت ہے, اچھی روایت ہے, اس کو آگے لے کے چلیے, چونکہ اس شخص کے اوپر کوئی سوالیہ نشان نہیں ہے, کوئی مقدمات نہیں ہے, تو آپ اس کو ایز این آلٹرنیٹ مان لیجیے, اس کو آگے لے کے چلیے. لیکن یہاں ذرا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ پاکستان پارٹی کی بھی جو قیادت ہے وہ سمجھتی ہے کہ ہم ودن قیادت ہی اس پوزیشن کو رکھیں. نام بھی بلاول بھٹو صاحب کا گردش کر رہا ہے, دوسری طرف شہباز شریف صاحب کا کر رہا ہے. وہی جو آپ نے کہا کہ یہ جو کمیٹی ہے بہت زیادہ پاورفل ہے, اس میں انہی لوگوں کو ویزیبلٹی چاہیے. کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ آپ اپنے رینکس میں سے کوئی اس طرح کا شخص لے آئیں جو تمام جماعتوں کو مناسب بھی لگے گا اور جس کی اپنی ریپیوٹیشن ہے ان کرپٹ؟ بالکل صحیح ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت PMLN کے جو لیڈران ہیں ان کے سروں کے اوپر بہت سی تلواریں لٹکی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے سر. اسی طرح سے پیپلز پارٹی کے جو لیڈران ہیں ان کے سروں کے اوپر بھی بہت ساری تلواریں لٹکی ہوئی ہیں. تو یہ جو ایک ان کی خواہش کا اظہار ہو رہا ہے, بڑی شدید خواہش کا اظہار ہو رہا ہے, اس کی وجوہات بھی ہمارے سامنے آ رہی ہیں. وہ یہ چاہتے ہیں کہ جی PAC کے پلیٹ فارم سے کم از کم کوئی چیز آگے نہ بڑھے. تو وہ میرا خیال ہے کہ حکومت اس کے اوپر ایگری نہیں کرے گی, جبکہ میں بار بار ریٹریٹ کر رہا ہوں کہ یہ روایت کو آگے بڑھنا چاہیے. لیکن آج آپ جس کوگمائر میں پھنسے ہوئے ہیں, جہاں کی حکومت ڈٹرمنڈ ہے کہ اس نے کیسز کو آگے لے کے چلنا ہے, اس نے کرپشن کے خلاف کیسز کو رجسٹر کرنا ہے, تو وہ پارلیمنٹ کے پلیٹ فارم سے ہی اٹھیں گے اور وہ زیادہ ان کی لیجیٹمیسی تبھی ہوگی. تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ شاید یہاں کوئی ان کا آپس میں کوئی فیصلہ نہ ہو سکے, کوئی ایگریمنٹ نہ ہو سکے. تو شاید ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ کو PTI کا چیئر پرسن ہے. میرا خیال ہے کہ جب وہ بنے گا تو مجھے لگ رہا ہے ایسا کہ بہت PMLN اینڈ پیپلز پارٹی شاید اس سے واک آؤٹ. چلیں سر, آئی ہوپ اٹ اسٹیز ود ان دی اپوزیشن. رؤف حسن صاحب بہت بہت شکریہ سر شو میں شامل ہونے کا, قیمتی وقت دینے کا. ایز آلویز سر اٹس اے پلیجر فار اس. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. ہمیں اپنی رائے سے بھی آگاہ کیجیے سوشل میڈیا کے لنکس کے ذریعے, اور اجازت دیں کل تک. خدا حافظ.